عذاب میں پکڑ لیا تاکہ باز آئیں. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. اور کہنے لگے کہ اے جادوگر اس عہد کے مطابق جو تیرے پروردگار نے تجھ سے کر رکھا ہے اس سے دعا کر بے شک ہم ہدایت یاب ہوں گے. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. تو جب ہم نے ان سے عذاب کو دور کر دیا تو وہ عہد شکنی کرنے لگے. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. اور فرعون نے اپنی قوم سے پکار کر کہا کہ اے قوم کیا مصر کی حکومت میرے ہاتھ میں نہیں ہے اور یہ نہریں جو میرے محلوں کے نیچے بہ رہی ہیں میری نہیں ہیں کیا تم دیکھتے نہیں؟ ام انا خیر من هذا الذی هو مہین ولا یکاد یبین. بے شک میں اس شخص سے جو کچھ عزت نہیں رکھتا اور صاف گفتگو بھی نہیں کر سکتا کہیں بہتر ہوں. فلولا تو اس پر سونے کے کنگن کیوں نہ اتارے گئے یا یہ ہوتا کہ فرشتے جمع ہو کر اس کے ساتھ آتے.